Dear students, Assalamu alaikum. Let's begin with the name of Almighty Allah, the most merciful, the most compassionate. Today we are just going to start our lecture number 4. डाइंग सन के बारे में है। लेक्चर नंबर 3 में हम लोगों ने 2 पैराग्राफ्स जो हैं ये पढ़ लिए थे। इसकी हमने रीडिंग की थी और इसमें जो वर्ड्स हैं कोशिश की थी आपको बताने की ग्रामेटिकली। आज हम स्टार्ट करेंगे पैराग्राफ नंबर 3 से। वी बिलीव however, कहते हम यकीन करते हैं कि ताहम that some 2000 million years ago, के तकरीबन 2000 लाख मिलियंस करोड़ों साल पहले this rare event took place। ये अजीबोगरीब किस्म का वाक़या हुआ, ये नायाब वाक़या हुआ। एंड दैट अनदर स्टार के और सितारा वॉन्डिंग ब्लाइंडली थ्रू स्पेस के क्या अंधाधुंध गर्दिश करता हुआ खाला में से हैपन टू कम नियर द सन, क्या है सूरज के करीब, क्या है वाक़या हुआ, अचानक वाक़या हुआ। अब यहाँ पर हैपन को देख लें। हैपन्ड और टेक प्लेस, इन दोनों का मतलब होता है वाक्य होना, कोई वाक्य होना। वाक्य होना, ठीक है ना। अब हैपन्ड और टेक प्लेस में फर्क ये है, हैपन्ड का मतलब है हादसा होना, अचानक हादसा होना, अचानक कोई काम होना। और टेक प्लेस का मतलब है, टेक प्लेस का मतलब है प्रोग्राम के मुताबिक। ठीक हो गया। एग्जाम्पल देता हूं, जैसे हम कहते हैं कि वंस इट सो हैपेंड, अचानक, ठीक है ना। एक्सीडेंट हैपेंड होते हैं। और हम कहते हैं कि द मैरिज सेरेमनी ऑफ माई यंगर ब्रदर विल टेक प्लेस प्रोग्राम के मुताबिक। ठीक हो गया। तो वो कहता है कि अचानक क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पे हैपेंड है। तो हैपन का मतलब यहाँ पे क्या है, अचानक क्या हुआ कि सूरज के करीब आया। जस्ट एज द सन एंड द मून रेज टाइड्स ऑन द अर्थ, जिस तरीके से सूरज और चांद जो है वो अपनी क्या है रोशनी जो है, अपनी जो लहरें हैं वो ज़मीन पर फेंकते हैं। सो दिस सेकंड स्टार मस्ट हैव रेज टाइड्स ऑन द सरफेस ऑफ द सन। इसी तरह इस सितारे ने भी दूसरे सितारे जो सूरज था उस पर फेंकी होंगी क्या अपनी क्या है लहरें। But they would be very different from the little tides which the small mass of the moon। लेकिन उन लहरों का फेंकना बहुत कम, यानी कि जो शिद्दत एक सितारे की दूसरी सितारे पर लहरें फेंकने की है वो उसकी शिद्दत कम थी। but they would be very different, लेकिन वो फर्क था उनके लहरें फेंकने का। स्मॉल मास ऑफ द मून रेजिंग, जो कि सूरज जो कि चांद जो है वो क्या है हमारे समंदरों पे फेंकता है, इसकी शिद्दत कम होती है, उसकी बहुत ज़्यादा। एन इमेंस टाइडल वेव मस्ट हैव ट्रेवल्ड, वो कहता है कि ओवर द सरफेस ऑफ द सन, लगता है कि बहुत बड़ी जो सितारा इसके करीब आया उसने बहुत ही बड़ी जो है वो लहरें जो है उस पर
फोर्स उस पर फेंकी होगी, एटलीस्ट फॉर्मिंग अ माउंटेन, तो उसके नतीजे में इन रिजल्ट क्या हुआ, वहाँ पर एक पहाड़ी बन गई होगी, सो हाई, इतनी ऊंची, दैट वी कैन हार्डली इमेजिन इट, हम इसके बारे में बामुश्किल सोच सकते हैं। एज द काज ऑफ द डिस्टर्बेंस केम नियर एंड नियर, जैसे एक तारा दूसरे सन के करीब आया तो उनका जो रिजल्ट, जो नतीजा निकल, जैसे ही वो नतीजा करीब से करीब तर आता गया तो उसके नतीजे में क्या हुआ, द माउंट would rise higher and higher and before the second star begin to move away again, इससे पहले कि दूसरा जो करीब सितारा आया था वो वापस जाता, its tidal pole had become so powerful, उसकी जो ताकत थी, उसकी फोर्स थी, उसकी लहरें इतनी तेज हो गई that this mountain was torn to pieces, कि ये जो पहाड़ी बनी थी इन दोनों के मिलने के रिजल्ट की सूरत में वो टुकड़ों में तकसीम हो गई, and threw off small parts of itself into space, और उसके जो छोटे छोटे टुकड़े थे वो खला में गिर गए। These small pieces have been going around the sun ever since, और उस वक्त से ये छोटे छोटे टुकड़े सूरज के इर्द गिर्द गर्दिश कर रहे हैं या चक्कर लगा रहे हैं। They are the planets, और इन्हें हम सैयारे कहते हैं। Great and small, इनमें से कुछ बड़े हैं और कुछ छोटे हैं। Of which our earth is one, और हमारी ज़मीन भी उनमें से एक है। The sun and the other stars we see in the sky are all extremely hot. कहता हम जितने भी सूरज और सितारे देखते हैं आसमान पर वो इंतहाई गर्म है। For too hot for life, इतनी ज़्यादा गर्म कि ज़िंदगी जो है to exist on them, कि उन पर क्या है, मौरज़ वजूद में या वहाँ पर बसर नहीं की जा सकती। So also no doubt were the pieces of the sun, तो इसमें भी कोई शक नहीं जो कि सूरज के टुकड़े जो थे, वो जो माउंटेन बनी थी, वो जब वर द पीस ऑफ द सन व्हेन दे वर फर्स्ट थ्रोन ऑफ, जो जब पहली मर्तबा वो वहाँ से टूट के, पहाड़ी से टूटकर, सूरज के से टूटकर नीचे गिरे तो वो भी इतने गर्म थे, बहुत ज़्यादा गर्म थे, आप सोच नहीं सकते। ग्रेजुअली क्या हुआ, विद द पैसेज ऑफ टाइम ग्रेजुअली दे बिकेम कूलर, वो ठंडे होते गए, जाहिर है ये कानून कुदरत है वैसे भी। अनटिल नाउ दे हैव वेरी लिटल हीट, और कहता है कि वो जो टुकड़े थे ना, जो प्लेनेट से सैयारे थे, अब क्या है, अब बहुत ही कम उसकी क्या है, गर्माइश है, उसमें हीट है। देयर वार्मथ कमिंग ऑलमोस्ट एंटायरली फ्रॉम द रेडिएशन, अब इन सैयारों में से जो गर्मी निकलती है वो उन लहरों की वजह से होती है जो कि विच द सन पोर्स डाउन ऑन देम, जो कि सूरज अपनी रोशनी उन पे गिराता है, उन पे गर्मी गिराता है, हीट गिराता है, उसकी वजह से वो गर्म है, अदरवाइज खुद उनकी कोई गर्मी नहीं है। इन कोर्स ऑफ टाइम, वन ऑफ वक्त गुजरने के साथ साथ ये जो गर्म टुकड़े थे जब ठंडे पड़ गए, इनमें से क्या है, कूलिंग पीसेस गिव बर्थ टू लाइफ, इस पर क्या है, जिंदगी का आगाज हुआ, इसने जिंदगी को पैदा किया। We do not know how, when or why this happened, हमें नहीं पता कि कब, क्यों और ये कैसे हुआ। It started in simple organisms, जिंदगी का आगाज एक क्या है, बिल्कुल सादा सी शक्ल में हुआ, मखलूक की सूरत में, सादा सी क्रीचर, इसे क्रिएचर्स नहीं कहते, इसे कहते हैं क्रीचर, नॉट क्रिएचर। देखिए एक वर्ड है ये जो कि हम मोस्टली गलत पढ़ते हैं, हम इसे कहते हैं क्रिएचर, ये गलत है, ये होगा क्रीचर, इसे हम प्रोनाउंस करेंगे क्रीचर। तो क्या है, ऑर्गेनिजम्स का मतलब क्या है, क्रीचर। इट स्टार्टेड इन सिंपल ऑर्गेनिजम्स, एक सिंपल सी सादा सी मखलूक की सूरत में ये पैदा हुआ। हुज लिविंग, जिंदगी ने आगाज लिया, हुज लिविंग पावर कंसिस्टेड चीफली, जिसका जिंदा रहने का जो इन्हसार था क्या है, खास तौर पर इन देयर बीइंग एबल टू रिप्रोड्यूस देमसेल्व्स बिफोर डाइंग, कि ये मरने से पहले एक ऐसी मखलूक पैदा हुई जो मरने से पहले अपने जैसे और पैदा कर देती थी। बट फ्रॉम दिस हम्बल बिगिनिंग्स, ये हकीर से, ये मामूली सी जो आगाज था, इस मामूली से आगाज से केम अ स्ट्रीम ऑफ लाइफ, जिंदगी का की एक लहर चली,
زندگی کا آغاز ہوا. ایک ندی اس ندی کا آغاز ہوا, اس کی ندی نے بہنا, تو زندگی کی ندی نے سٹارٹ لیا. گروئنگ ایور مور اینڈ مور کمپلیکس, جو کہ وہ جو سمپل کریچر تھی وہ کیا ہے, وہ پیچیدہ سے پیچیدہ تر ہوتی گئی, مشکل سے مشکل تر ہوتی گئی. ہیز ان دا اینڈ, اور آخر میں کیا ہوا, پروڈیوسڈ بینگز, ایسی مخلوق نے جنم لیا, انہوں نے ایسی مخلوق نے جنم لیا, whose lives are largely centered in their feelings, جن کی زندگی کا زیادہ تر انحصار ان کے احساسات پر, اینڈ ایمبیشنز, اور ان کی خواہشات پر تھا. their sense of beauty, ان کی جو جمالیاتی حس ہے جسے سینس آف بیوٹی کہتے ہیں, ایستھیٹک سینس کہتے ہیں, اس پر تھا, حسن جمالیات پر تھا, ذوق جمالیات پر تھا. اینڈ دا ریلیجنز ان وچ لائے دیئر ہائیسٹ ہوپ, اور ان کا انحصار ان کے مذاہب پر جن سے ان کی امیدیں وابستہ تھیں, اینڈ نوبلسٹ ڈیزائرز, اور ان کی کیا ہے, اعلیٰ ترین خواہشات, جو کہ ان کا انحصار تھا ان پر, اس پر مبنی تھے. تو ہم لوگوں نے یہ 2 پیراگراف پڑھ لیے. اب اس میں ہم لوگ, آپ لوگ یہ پیج پلیز ٹرن اوور دا پیج, یہ ہم نیکسٹ پیج پہ آ رہے ہیں. یہ دیکھیے, اب یہاں پر وہ کہہ رہا ہے, آل دو گرچہ کہ وی کی ناٹ اسپیک ود اینی سرٹینٹی, ہم کیا ہے, یقین سے نہیں کہہ سکتے. اٹ سیمس موسٹ لائکلی, اس کا زیادہ تر امکان دکھائی دیتا ہے, دیٹ دا ہیومن ریس, کہ انسانی نسل کیم انٹو ایگزسٹنس, معرض وجود میں آئی, ان سم سچ وے, کچھ ایسے ہی طریقے سے, ایز دس, اس طرح کے, اسٹینڈنگ آن آور لٹل گرین آف سینڈ, جب ہم ریت کے اس چھوٹے سے ٹکڑے, جسے زمین کا نام دیا گیا, زمین کو لٹل گرین آف سینڈ کہا گیا ہے, جب ہم اس پہ کھڑے ہوتے ہیں, وی ٹرائی ٹو ڈسکور, ہم یہ دریافت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, دا نیچر اینڈ پرپز آف دا یونیورس, ہم اس دنیا کے مقصد اور اس کی فطرت کو سمجھنے کی, دریافت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وی سراؤنڈز آور ہوم, جو کہ ہمارے گھر کو گھیرتے ہیں, ان اسپیس, خلا میں, اینڈ ٹائم, اور وقت ہیں, جسے ہمارے سراؤنڈز آور ہوم ان اسپیس اینڈ ٹائم, جو کہ ہمارے گھر کو اور ہمارے وقت کو. آور فرسٹ فیلنگ از سم تھنگ لائک, جب ہم اس بارے میں سوچتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہمیں فیلنگ ہوتی ہے, جو ہمیں احساس ہوتا ہے, تو ہمیں خوف کا احساس ہوتا ہے. ظاہر ہے خوف کا احساس تو ہوگا, کیوں, کیونکہ وی فائنڈ دا یونیورس فائٹنگ, ہمیں یہ خوفناک کیوں محسوس ہوتی ہے, بیکاز آف اٹس امینس ڈسٹینسز, کیونکہ دیکھیں آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا, کہتا ہے کہ اس کے ڈسٹینسز ہیں نا بہت زیادہ ہیں. آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ جناب یہ ٹرین چل رہی تھی اور چلتے چلتے جناب یہ زمین ختم ہو گئی اور ٹرین غائب ہو گئی. کبھی سنا؟ نہیں سنا. کیا آپ نے کبھی سنا کہ جناب آسمان پر جہاز اڑ رہا تھا اور جہاز ختم ہوا, زمین ختم ہوئی اور جہاز غائب ہو گیا؟ نہ آسمان کسی جگہ ختم ہوتا ہے اور نہ ہی زمین کی جگہ ختم ہوتی ہے. تو یہ کہتے ہیں یہ فرائٹننگ ہے, ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ کہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے اور کہاں پہ اس کی فنیشنگ ہے, کہاں پر اس کی اینڈنگ ہے. وی فائنڈ دا یونیورس, ہمیں کیا ہے, یہ کائنات بہت خوفناک محسوس ہوتی ہے, بیکاز آف اٹس امینس ڈسٹینسز, اس کے بہت ہی زیادہ فاصلے, طویل فاصلے, وچ یو ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ, جس کی ہمیں سمجھ نہیں آتی. فرائٹنگ اس لیے بھی ہمیں ڈر لگتا ہے, بیکاز آف دا اسٹریچز آف ٹائم, کیا ہے, پتہ نہیں کب بنی اور کب تک رہے گی, ہمیں اسٹریچز آف ٹائم کا نہیں پتہ. سو گریٹ دیٹ وی کین ناٹ امیجن دیم, کہ ہم اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. میکنگ دا ہول آف ہیومن ہسٹری سو ویری اسمال ان کمپیریزن, تو کیا ہے, انسان کی جو تاریخ ہے جب ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو بہت مختصر سے دکھائی دیتی ہے. فرائٹننگ, یہ خوفناک اس لیے بھی ہے, بیکاز آف آور ایکسٹریم لونلینس, کیونکہ ہم اس دنیا میں کیا ہے, بالکل تنہا ہے. اینڈ بیکاز آف دا لٹلنیس آف آور ہوم ان اسپیس, اور ہمارا جو یہ پلینٹ ہے
جو ارتھ ہے اس کے لٹلنس کی وجہ سے. اب تمام پلینٹس میں سے صرف جو ایگزسٹنس آف لائف ہے وہ صرف کیا ہے زمین پر ہے, اور زمین کو رائٹر کہتا ہے کہ یہ گرین آف سینڈ ہے. اٹ از اے ملینتھ پارٹ آف دا گرین آف سینڈ. یہ اس کا بھی کیا ہے ملینتھ پارٹ ہے. A millionth part of a grain of sand out of all the sea sand in the world. وہ کہتا ہے کہ اس دنیا کے میں جتنے بھی ساحل ہیں, سی شورز آف دا ورلڈ ہیں, اس دنیا کے تمام ساحل پر جو ریت کے ذرات ہیں, اور اس ایک ذرے کا بھی ملینتھ پارٹ ہے. سچ از دا لٹلنس آف اوور ارتھ. وہ بتانے چاہ رہا ہے کہ ہم لوگ اس کائنات میں کتنے چھوٹے ہیں, کتنا مختصر سے. Of all the sea land the world, but above all else, ان تمام باتوں سے ہٹ کر we find the universe frightening. ہمیں اس لیے بھی خوف محسوس ہوتا ہے because we cannot find any sign of life like our. جس طرح کا زندگی اس پلینٹ پر ہے, زمین پر ہے, اس قسم کے آثار جو ہیں, علامات جو ہیں, ہمیں کسی اور سیارے پر نہیں ملتی. Sign that life like our own exists anywhere in it except on the earth. Indeed, bishop, for the most part, empty space is so cold. کہتا ہے کہ زیادہ تر خالی جو خلا ہے اس کا حصہ اتنا ٹھنڈا ہے. اس کائنات میں کچھ حصے اتنے ٹھنڈے ہیں that all life in it would be frozen. اب ظاہر ہے سیارے جو ہیں وہ شروع میں when that mountain broke into pieces and when a star came blindly towards another star that was the sun, جب وہ mountain جو ہے when that mountain broke into pieces, تو those pieces started revolving around the sun, and since then they are revolving around the sun. اس وقت سے گھوم رہے ہیں. اسٹارٹ میں یہ بہت گرم تھے, بٹ گریجولی ود دا پیسج آف ٹائم کیا ہے ان کی اپنی جو حرارت تھی وہ ختم ہو گئی. اب وہ ان میں جتنی بھی حرارت ہے وہ سورج کی روشنی کی وجہ سے ہے. دا سن از پرووائڈنگ اٹس وارمتھ ٹو دا ادر پلینٹس. تو بتا رہا ہے کہ بہت زیادہ ٹھنڈ ہو جاتی ہے. Indeed, for the most part, empty space is so cold that all life in it would be. اب ظاہر ہے کچھ پلینٹ ایسے بھی ہیں جس میں اتنی ٹھنڈ ہے جو کہ سورج سے دور ہیں, وہاں پر زندگی جم کر رہ جائے. Most of the matter in space is so hot, اور جو قریب ہیں وہ اتنے گرم ہیں to make life on it impossible, کہ ان پر زندگی کیا ہے ناممکن ہو جائے. Life does not seem to have any part in the plan of the universe. لگتا ہے کہ اس کائنات کے وجود میں زندگی کا کوئی کیا ہے رول نہیں تھا, کردار نہیں تھا. which produced our planetary system, جو کہ ہمارے پلانیٹری سسٹم جو سیاروں کا نظام ہے اس میں, سیاروں کے نظام میں لگتا ہے کہ زندگی کا کوئی رول نہیں تھا, کوئی کردار نہیں تھا. calculation shows that there can be only very few such systems in space. کہتا ہے کہ بہت کم ایسے سسٹم جن پر ایسی جگہیں, ایسے سسٹم ہیں جن پر زندگی کا انحصار ہو سکتا ہے. اس خلا میں بہت کم ایسی جگہیں. یٹ تاہم so far as we can see, ہم دیکھ سکتے ہیں life of the kind we know on earth can exist only on planets like that. جس قسم کی زندگی اس زمین پر ہے وہ زمین پر ہی کیا ہے ممکن ہے, زمین پر ہی ہو سکتی ہے. it needs suitable physical conditions, کیونکہ اس کے لیے کیا ہے مناسب قسم کی ہمیں حالات چاہیے, اس کے لیے ہمیں مناسب حالات چاہیے. فار اٹس اپیئرنس, اسے وجود میں رکھنے کے لیے, اسے قائم رکھنے کے لیے دا موسٹ امپورٹنٹ آف وچ, جن میں سے سب سے زیادہ اہم از اے ٹیمپریچر. ٹیمپریچر ہے ایٹ وچ سبسٹانسز کین ایگزسٹ ان اے لکوڈ سے, جس میں سبسٹانسز کیا ہے وہ لکوڈ اسٹیٹ میں آتے ہیں. اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لائف کین اونلی بی ایگزسٹیڈ آن دا ارتھ, آن دا پلیس where temperature is moderate, and our earth is a planet where temperature is neither too hot and not too cold.
دیٹس وائی زمین پر کیا ہے زندگی کا آغاز ہوا اور زمین کی تخلیق ہوئی، اور اس پر کیا ہے کیونکہ یہاں پر ٹیمپریچر ماڈریٹ تھا تو یہاں پر زندگی کا کیا ہے آغاز ہوا، انسانوں نے کیا ہے انسانوں کا یہاں پر وجود ہوا، اور انہوں نے اپنی ایمبیشنز، انہوں نے اپنی خواہشات، اپنی وشز اور اپنے ریلیجن کے مطابق کیا ہے وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے زندگی گزارنا شروع کی، اور کیا ہے اور وہ صرف زمین ایک ایسا پلینٹ ہے ان شارٹ جس پر کیا ہے زندگی کے علامات ہیں، جس پر زندگی کا وجود ہو سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہمارا لیکچر نمبر 4 وائنڈ اپ ہوتا ہے۔ اللہ حافظ، سو لانگ۔